بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسا آسان اور سادہ نسخہ بتائیں گے اور قوت با کے لیے کمال کی چیز ہے. چاہے آپ کے اندر کتنی ہی کمزوری ہو چکی ہو، آپ شادی سے گھبرا رہے ہوں، یا وہ لوگ جن کے اندر مردانہ کمزوری بالکل ختم ہو چکی ہے اور ان کے اندر کسی قسم کی کوئی طاقت نہیں رہی اور مادہ بالکل پتلا ہے، مادہ منویہ میں جراثیم نہیں ہے، یا جو لوگ اپنی بیوی کے قریب جاتے ہی ان کا نفس ڈھیلا ہو جاتا ہے اور وہ اپنی بیوی کو صحیح طریقے سے راب نہیں کر پاتے، مطمئن نہیں کر پاتے، ان کے لیے یہ نسخہ ہے. یہ بلکہ جوڑوں کے درد کے لیے، پٹھوں کے درد کے لیے، کمر درد کے لیے، اور خاص طور پر جن کے جراثیم نہیں بن رہے، جن کے اندر مادہ منویہ کی کمی ہے، ایک بار انزال ہوتا ہے تو پھر دوسری بار انزال کے لیے بڑی تگ و دو کرنی پڑتی ہے، محنت کرنی پڑتی ہے اس کے لیے. لیکن اس سے پہلے ہم اپنے ٹاپک کی طرف جہاں آپ سے گزارش ہے، میرا چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، نیچے کمنٹس کریں. تو سب سے اس میں ہمیں پہلی جو چیز ضرورت ہے وہ ہے موسری سفید. موسری سفید آپ کوئی بھی لے لیں جو آپ کو اچھی لگے، بہتر ہے آپ انڈیا والی لے لیں، وہ آپ 50 گرام لے لیں. دوسری جو چیز ہے یہ چھلکا اسبغول کا، چھلکا اسبغول کا آپ نے یہ بھی 50 گرام لینا ہے، اچھے والا لینا ہے، صاف ستھرا. یہ تخم ریحان ہے، یہ تخم ریحان آپ نے یہ بھی 50 گرام لینا ہے. اب تینوں چیزوں کو آپ نے لے کر الگ الگ ان کو باریک پیس لینا ہے. چھلکے کو نہ پیسیں تو بہتر ہے، ان کو آپ نے آپس میں مکس کرنا ہے. مکس کرنے کے بعد آپ نے استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ اس میں سے ایک چمچ، بڑا چمچ، آدھا کلو جو دودھ ہوتا ہے اس میں ڈال دیں اور اس کو رات کو ابال کے اچھے طریقے رکھ دیں. صبح نار منہ اٹھ کے آپ اس میں میٹھا مکس کر کے، شہد مکس کر کے آپ اسے کھا سکتے ہیں اور دودھ بھی پی سکتے ہیں. یہ پہلے دن سے بہترین رزلٹ دے گا، بہت اچھا نسخہ ہے مردانہ کمزوری کے لیے، کمال کا نسخہ ہے. جریان، اطلام، داس، صورت، انزال، زکوۃ اس کو ختم کر دیتا ہے اور نئے سرے سے جوانی پیدا کر دیتا ہے. جو نوجوان موجزنی کر چکے ہیں یا اپنے آپ کو ختم کر چکے ہیں وہ اس کو لازمی استعمال کریں، بہت اچھا ہے، زبردار نسخہ ہے. ملتے ہیں ہم کل اسی طرح کی نیو انفارمیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ.